अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। मैं हूं आपका होस्ट यासर भट्टू। मल्टी कलर वर्ल्ड में खुश आमदीद। नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। वीडियो का टॉपिक है दरबारों पे होने वाला बिज़नेस। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपसे वादा किया था कि अगली जो वीडियो है वो दरबारों में होने वाला बिज़नेस जो है उस पर बनाई जाएगी। तो सॉरी फॉर लेट, मुझे कुछ अर्सा लग गया इस पे शोहरत ढूंढने और टोटल इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने में मुझे कुछ टाइम लगा। तो इस वीडियो को बनाने का असल मकसद मेरा सिर्फ यही है कि जो बिज़नेस लोग दरबारों पे कर रहे हैं, जो गिद्दी नशीं कितना पैसा एक एक दरबार से छाप रहे हैं, सिर्फ उनको ज़ाहिर करना, ना कि औलिया इकराम के ख़िलाफ़। बल्कि मैं तो ख़ुद बहुत बड़ा अक़ीदतमंद हूँ औलिया अल्लाह का, और अल्लाह पाक उनके सदक़े हम पे करम करे, अल्लाह उनके हज़ारों दर्जात बुलंद करे। तो वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद सिर्फ यही है कि ये जो लोग गिद्दी नशीं हैं या दरबारों पे कितना और कैसा बिज़नेस करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल के दुनिया में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा होने वाला जो बिज़नेस है वो मज़हब के नाम पे किया जाता है। मज़हब के नाम पे जो बिज़नेस है वो बहुत ज़्यादा चलता है, बहुत जल्दी ग्रो करता है। तो दरबारों का बिज़नेस भी बेसिक ऐसा ही बिज़नेस है। आप किसी भी गिद्दी नशीं या किसी भी बड़े दरबार को ले लें और उसकी गिद्दी नशीं की हिस्ट्री उठा के देख लें। पिछले दिनों तो वो हज़ारों से गुजारा करता है, आज उसके पास मर्सिडीज़ और लेक्सस मतलब कि बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं और प्रॉपर्टीज़ हैं वो अब्रॉड में हैं, बाहर के मुल्कों में हैं। तो पिछले दिनों मैं जब ये अपने सारे शवाहिद इकट्ठे कर रहा था तो मुझे कुछ ये इन्फॉर्मेशन मिली कि एक जो दरबार है उस पर गल्ले लगे होते हैं, बॉक्स लगे होते हैं जिसमें चंदा लोग डालते हैं। तो कभी आपने गौर किया होगा कि उन गल्लों पे, उन बॉक्सेस पे नंबर लगे होते हैं। एक दरबार तो मैंने पिछले दिनों देखा और उस पे 60 गल्ले लगे हुए थे, 1 से लेकर 60 तक गल्लों पे नंबर लगे हुए थे। तो बड़ी एहतियात से मैंने इन्फॉर्मेशन ली, तो दोस्त से पूछा कि भाई ये क्या मसला है, वो भी इसका रिलेटेड है। तो उसने कहा कि भाई जो 1 नंबर गल्ला है वो जो गिद्दी नशीं के पोते का है, इसकी इनकम है वो उनके पोते को जाती है। जो 2 नंबर है वो उनके दूसरे पोते को मत जाती है। जो 10 नंबर, 11 नंबर, 10 से लेकर 15 तक जो 5 गल्ले हैं वो जो गिद्दी नशीं के छोटे भाई हैं उनको इसकी जो है ना आमदन हो जाती है। तो इसी तरह मतलब कि जितने वो फैमिली के मेंबर्स हैं, हर फैमिली के मेंबर ने अपना अपना गला लगाया हुआ है। और मैं कहा भी वो इसकी आमदन तो लेते हैं तो दरबार पे कितना खर्च करते हैं। तो वो कह रहा था कि 20% हर गले वाले ने दरबार को देना है, जिस पे वो दरबार का लंगर चल रहा होता है और थोड़ी बहुत मरम्मत और ये रंग वगैरह करवा देते हैं, यही होता है। दूसरा ये है कि जब इनकी जायदाद विरासत जो है वो जैसे हमारी डिफाइन करेंगे, जैसे हमारी विरासत है जो एक बाप का हिस्सा 4-5 बेटों में तकसीम होता है, तो वैसे ही जब ये अलग होते हैं तो एक एक गिद्दी नशीं के 3-3 मिज़ार होते हैं, दरबार होते हैं। तो वो दरबार उनको विरासत में जाते हैं। अगर एक गिद्दी नशीं के पास सिर्फ एक ही दरबार हो तो वो एक गिद्दी नशीं के पास एक ही दरबार हो तो उस दरबार पे जो गल्ले लगे होते हैं, जो बॉक्स लगे होते हैं, वो विरासत में तकसीम हो जाते हैं कि 20 गल्ले हैं जी, 1 से 5 तक फलां भाई को और 5 से 10 तक फलां भाई को और 10 से 15 तक फलां भाई को। अगर गल्लों की तादाद थोड़ी हो तो गल्ले जो है वो बढ़ा दिए जाते हैं। सम टाइम मुझे सुनने में आया है, मुकम्मल यकीन दहानी के साथ बंदे ने बताया है कि बाज़ औक़ात तो हुजरे बना दिए जाते हैं कि जी फ़लाँ औलिया साहब का हुजरा है, तो ये दरियाफ़्त पिछले दिनों हुआ या ख्वाब में मिले तो ये हुजरा बना दिया, उस पर एक गल्ला लगा दिया जाता है। वह हुजरे को शीशे का बना दिया, उसमें पैसे फेंकते रहते हैं। तो मैं देखा है कि वो पूरा पूरा हुजरा भर जाता है। तो ऐसे ये विरासत तकसीम इनकी होती है। और दूसरी मज़े की बात दरबारों वालों के लिए तो ये है कि भाई इनको टैक्स लगता ही नहीं है। FBR, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इनको पूछता तक नहीं है। हाँ, इनका ये होते महकमा औकाफ के अंडर है, लेकिन वो महकमा औकाफ की भी मिली भगत होती है इसमें सारी। और जो गिद्दी नशीं हैं इन दरबारों के, बड़े दरबारों के गिद्दी नशीं जिनकी माहाना इनकम अच्छी है, वो सारे के सारे बाहर लंदन, अमेरिका, ब्रिटिश इधर ही रैश पजीर है।
اور عقیدت کے نام پہ بہت لوٹا جا رہا ہے، بہت زیادہ لوٹا جا رہا ہے۔ جو ایک چھوٹا دربار ہے اس کی ایوریج جو ہے پر منتھ ایوریج اس کی 4 سے 5.5 لاکھ کے راؤنڈ اباؤٹ دوست بتا رہا تھا کہ ایک دربار کی جو انکم ہے نا وہ 4 سے 5.5 لاکھ تک ہے۔ تو وہ کہہ رہا تھا کہ پچھلے دنوں میری ایک بڑے مزار پہ ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، دربار کافی بڑا ہے اور شہر بھی بہت بڑا ہے، تو وہ کہہ رہا تھا کہ یقین کریں کہ ایک مہینے کا 94 لاکھ روپیہ وہ گلوں سے نکلا تھا، اور میری 3 مہینے ڈیوٹی رہی ہے، اور جو رمضان کا مہینہ تھا وہ 2.25 کروڑ روپے ایک دربار سے رمضان کے مہینے میں اٹھائے گئے ہیں۔ تو میں کہ وہ گئے کہاں؟ بس وہ کہتے ہیں وہ دربار کے نام پہ اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، اس میں سارے جاتے ہیں، اس کے بعد وہ نکالے پھر آگے ٹرانسفر، مطلب کہ نکالتے بھی ہیں، پھر اس میں سے کچھ خیرات بھی کرتے ہیں، کیونکہ اسے وائٹ منی میں کنورٹ تو کرنا ہے نا، تو اسے کچھ خیرات بھی کر دیتے ہیں۔ تو پھر بھی میں آپ کو بتا دوں کہ میرا مقصد صرف یہ انہی درباروں کے گدی نشینوں کے لیے ویڈیو بنانا ہے کہ جو درباروں کے نام پہ دھندا کر رہے ہیں، نہ کہ ان اولیاء اکرام کے صاحبزادوں اور بیٹوں کے جو آج بھی دربار پہ بیٹھ پہ دین کی جو ہے تعلیم دے رہے ہیں، اور درباروں پہ مدرسے وغیرہ ماشاءاللہ بنائے ہوئے، ان کے لیے قطعاً ویڈیو نہیں بنا رہا میں، ویڈیو صرف ان کے لیے بنا رہا ہوں جن کو میں پچھلے دنوں دیکھا ہے، جن کو ملا ہوں، جن کی میں ثبوت اکٹھے کیے ہیں، صرف انہی کے لیے ویڈیو ہے۔ تو یہ عقیدت کے نام پہ کتنا بڑا لوگ دھندا کر رہے ہیں۔ تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ درباروں پہ جائیں، حاضری دیں، اور فرسٹ آف آل کہ شرک سے بچیں، ضرور جائیں، اولیاء کے مزاروں پہ جائیں، ان کا واسطہ ڈال کے اللہ سے مانگیں، ان کے لیے فاتحہ خوانی کریں، اولیاء اکرام کے لیے، اور مانگنا تو اللہ سے ہی ہے نا آپ نے، لیکن ان کا وسیلہ دے کے مانگیں، نہ کہ ان سے مانگیں۔ اور سیکنڈ کہ آپ مزاروں پہ جائیں تو واسطہ ہے آپ کو یار کہ یہ بھاری بھرکم چادریں، یہ بھاری بھرکم پیسے جو ہیں گلوں میں آپ ڈالتے ہیں، اور کچھ خواتین کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنا سونا تک اتار کے گلوں میں ڈال دیتی ہیں، اور گلوں پہ لکھا ہوتا ہے کہ قیمتی ساز و سامان اور سونا اسی گلے میں ڈالیں، وہ تھوڑا سا مضبوط بنایا ہوتا ہے انہوں نے۔ پھر بھی ریکویسٹ ہے میری کہ آپ ایک مزار پہ جا کے 1000 روپے خرچ کر رہے ہیں، گلوں میں ڈال رہے ہیں، 100 روپے فلاں گلے میں ڈال رہے ہیں، تو یہ 1000 روپے کسی غریب ہمسائے کو دے دیں، کسی غریب کے بیٹے یا بیٹی کو دے دیں، اپنے گاؤں کی مسجد کو دے دیں۔ آپ کے گاؤں میں، آپ کے محلے میں، آپ کے شہر میں غریب تھوڑے ہوں گے، ان کو دے دیں، کسی غریب کو کھانا راشن لے کے دے دیں، بجائے اس کی آپ کو دربار کے گلے بھرتے رہیں۔ اور ایون کہ انہوں نے آپ اپنے وہ کلیکشن سینٹرز بنائے ہوئے ہیں پاکستان میں درباروں کے نام پہ، اور ہر کلیکشن سینٹر پہ 20 ایجنٹس ہوتے ہیں جو بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی اس گلے میں اپنے 100 ڈالنا ہے، 50 سے کم نہیں ڈالنے، 100 سے زیادہ نہیں ڈالنے، وہ ایک مطلب کہ ان کا ایک سیٹ اپ بنا ہوتا ہے۔ اور ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے کہ جی وہ پیسے آپ کو کھلے چھوٹے دے رہا ہوتا ہے کہ جی 1000 روپے کا چھوٹا لیں اور ہر گلے میں ڈالیں گے، اس کی کرامات بہت زیادہ ہیں۔ تو اللہ معاف کرے، صرف میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ درباروں کا بزنس نہ کہ اولیاء اکرام کے خلاف۔ اولیاء اللہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زیادہ شان دی ہے ماشاءاللہ، اور اتنی شانیں عطا کی ہیں کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ میرے دوست ہیں، تو لہذا ان دوستوں کو بھی نہ تنگ کیا جائے۔ وہ تو دنیا میں انہوں نے تو اپنی زندگی جنگلوں میں گزاری تھی، وہ تو دنیا سے رہ ہی ہٹکے ہیں، تو انہوں نے تبھی تو انہوں نے اتنے بڑے رتبے حاصل کیے، وہ تو دنیا میں رہ ہی نہیں ہیں، بظاہر تو دنیا میں تھے لیکن باطنی تو وہ کہیں اور تھے۔ لیکن اب درباروں پہ بھنگڑے ڈالے جاتے ہیں، درباروں پہ جناب میلے لگتے ہیں، درباروں پہ قوال آتے ہیں۔ ہاں، قوالوں سے یاد آیا کہ قوالوں کے ساتھ بھی ان کا طے ہوا ہوتا ہے کہ ہم نے آپ سے 50% لینا ہے۔ ایک بڑا قوال ہے جس کے بارے میں نے سنا ہوا ہے کہ وہ جس دربار پہ جا کے قوالی کرتا ہے اسے اکٹھا 2 سے 3 لاکھ روپے ہو جاتا ہے،
ایک نائٹ کا 2 سے 3 لاکھ روپے ہو جاتا ہے. پہلے اس کی فلیکسن لگائی جاتی ہیں کہ فلاں میاں صاحب آ رہے ہیں, وہ یہ قوالی کریں گے, تو 2 سے 3 لاکھ جو اکٹھا ہوتا ہے اس میں سے 50% کو دربار پہ دے, دربار کی گدی نشین کو دے کے آتا ہے. یہ الگ کا بزنس ہے. تو بہت بہت بڑا دھندا ہے, اللہ معاف کرے. لہذا یہ لوگ جو ہے اللہ ان کو عبرت کا نشانہ بنائے جو مذہب کے نام پہ دھندا کر رہے ہیں. تو میری فرسٹ آف آل ریکویسٹ تو آپ سے یہ ہے کہ آپ درباروں پہ جا کے قطعاً کبھی کسی گلے میں ایک چھوٹا روپیہ بھی نہ ڈالیں. آپ 1 روپیہ بھی دے رہے ہیں تو اپنے گاؤں کی مسجد یا کسی غریب کو دیں, نہ کہ دربار کے گلوں میں ڈالیں. درباروں کے گلے بھرنا تو گدی نشین کی جیبیں بھرنے کے برابر ہے. تو بہتر ہے کہ آپ نہ ڈالیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو ہوگی اس کا ٹاپک تو میں نہیں بتاؤں گا, لیکن انشاءاللہ اگلی ویڈیو بہت اچھی ہوگی اور وہ انٹرسٹڈ ہوگی. اس کے لیے میں جو نا 2-4 دن سے جو ہے ثبوت اکٹھے کر رہا ہوں. تو اگلی ویڈیو انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. جزاک اللہ خیر. یار زندہ صحبت باقی.